بسم اللہ الرحمن الرحیم جی، اس وقت ہم موجود ہیں جناب آزاد کشمیر کی خوبصورت ویلی ضلع بھمبر، اور ہم اس وقت یہ دیکھیں یہ رڈیاواں اور کریانہ کا روڈ ہے، یہاں سے ہم ابھی جا رہے ہیں بھمبر کی طرف جو بھمبر شہر ہے۔ خوبصورت وادی ہے، یہاں پر جنگل جنگل ہے، آبادی آپ کو ادھر نظر نہیں آئے گی۔ ابھی دو دن پہلے بارش ہوئی تو یہاں پر جو یہاں کی جو پولی تھی وہ بھی ٹوٹ گئی تھی، تو جس وجہ سے یہاں پر جو لوگوں نے ماشاء اللہ بڑے احسن طریقے سے یہاں پر بکریاں کو لگوا کے لوگوں کی آسانی کے لیے وہاں راستہ بنوا دیا۔ یہ آپ روڈ دیکھیں، میڈیا پہ اس کے حوالے سے ویڈیو لگی ہوئی تھی، وہ جی یہاں انوار صاحب کی حکومت ہے، تو یہ وہ دیکھیں یہاں پر، یہاں پر انوار صاحب کیا کریں گے، یا کوئی بھی ایم ایل اے ہے یا کوئی بھی وزیر ہے یا کوئی بھی ہے کیا کرے گا۔ یہ آپ دیکھیں یہاں پر اگر سلائڈنگ ہو رہی ہے، سلائڈنگ میں اس میں کسی کی غلطی تو نہیں ہے نا میرے بھائی، روڈ بنی ہوئی ہے، پکا روڈ ہے، الحمد للہ بہترین روڈ ہے، ہمارا وزٹ ہوا اس پہ۔ یہ دیکھیں آپ کیا بتائیں گے بھائی اس کے بارے میں، آپ نے روڈ کیا ہے، لوگوں نے اپنے تقریباً یہ دیکھیں یہاں پر ماشاء اللہ ٹریکٹر بھی لگا ہوا ہے، ٹرالی بھی لگی ہوئی ہے، مشین بھی لگی ہوئی ہے، بڑا بہترین یہاں پہ ورک ہے جناب، روڈ کو پورا کلین کیا جا رہا ہے ماشاء اللہ، بہت زبردست جناب۔ تو اللہ پاک ان کو جزا دے جو یہاں پر لوگ صدقہ جاریہ کا کام کر رہے ہیں، جو کروا رہے ہیں، ٹھیک ہے، بہت اچھا ماشاء اللہ، کیا حال ہے، بہت اچھا ماشاء اللہ جی۔ دیکھیں نالا بھی لگوا رہے ہیں، دیکھیں مشین لگی ہوئی ہے جناب ماشاء اللہ جی، روڈ بھی کلیئر ہے، آپ یہاں سے بائک بھی لے کے آ سکتے ہیں، یہ دیکھیں کوئی مشکل نہیں ہے آپ کے لیے، آپ یہاں پر ہیں بالکل ایزیلی راستہ ہے۔ تو دو دن پہلے یہاں پر بڑی خبر آ رہی تھی کہ روڈ خراب ہوئی ہے، تو ماشاء اللہ آگے آپ چلیں، ہم آپ کو اس مزید روڈ کا اور جو جہاں پولی ٹوٹی ہوئی تھی اس کا وزٹ کرائیں گے انشاءاللہ، جڑے رہیے، آسانی مل جائے چلنے کے ساتھ۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ جی، اس وقت بارش ہے ہمیں، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ یہ پولی ہے، اور بہترین یہاں پر کام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ جو روڈ آ رہی ہے یہ بھمبر سے روڈ آ رہی ہے، اور یہ آپ دیکھیں تو یہ ادھر سے کریانہ روڈ آ رہی ہے، تو بہترین اور لوگوں کے لیے آسانی یہ کر دیا انہوں نے کہ اگر پولی بند ہے تو جو لوگ آ رہے ہیں اس راستے سے آ سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں لوگوں کے لیے۔ ماشاء اللہ بہت اچھا ان کا ایکشن اقدام ہے ماشاء اللہ، اللہ پاک ان کی جو اجر دے ماشاء اللہ، بہت اچھا ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں جناب، جب آپ بھمبر سے آئیں گے رڈیاواں کی طرف تو یہاں پر ماشاء اللہ پولی کا کام شروع ہے، تو میں یہاں پر جو ٹھیکیدار ہیں ان کا بڑا ایکشن اقدام ہے، انہوں نے اپنے مدد آپ اور جو لوگ یہاں پر موجود ہیں ان کی مساطر سے جو یہاں پر روڈ کا کام شروع کروایا۔ یہ دیکھیں آپ یہاں پر جتنے بھی یہ مزدور لگے ہوئے ہیں، یہاں پر کوئی دو نمبری نظر آپ کو نہیں آ رہی ہے، کیونکہ بالکل بہترین کام ہو رہا ہے۔ تو بڑی بات یہ ہے کہ ابھی دو دن پہلے بارش ہوئی ہے تو روڈ بلاک ہو گئی ہے، اور فوری انہوں نے ایکشن لیا اور پولی کا کام کروا دیا، اور ساتھ میں جو لوگ یہاں سے جا رہے ہیں گزر رہے ہیں ان کے لیے انہوں نے یہاں سے کچا ٹریک نکلوا دیا۔ یہ دیکھیں آپ، کیونکہ جب بائک آتی ہے بھمبر سے آتی ہے تو یہاں سے واپس نہ جائے گزر جائے۔ تو میں تو ماشاء اللہ سب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ جنہوں نے اتنا اچھا اقدام کیا ماشاء اللہ، بہت اچھا ماشاء اللہ، ویل ڈن جی، بڑی خوشی ہے جناب آپ سے مل کے۔ تو کوشش ہوتی ہے جہاں پر کام کوئی بندہ کر رہا ہو اچھا ہو نا، اس کو سلوٹ پیش کرنا چاہیے، نہ کہ وہاں پر منافقت کرنی چاہیے۔ بہت اچھا ماشاء اللہ جی، بہت دل خوشی ہوئی ہے۔